अस्सलामुअलैकुम, दिस इज मोईद पीज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। हिंदुस्तान पाकिस्तान बर सगीर में और मशरक़ वस्ती में अब 19 जुलाई 2026 और इतवार के दिन का आगाज़ हो रहा है। मेरे सामने बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं, दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है। प्यारे पाकिस्तान में भी बहुत कुछ हुआ है, बलूचिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स, निज़ाम इंसाफ के हवाले से, आज़ाद कश्मीर की पावर डायनामिक्स के हवाले से। लेकिन सवाल यह है मेरे सामने कि सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट गुज़श्ता 24 घंटे की क्या है, वो क्या डेवलपमेंट्स हैं जिसका नतीजा पूरी दुनिया पे मुरतब होगा। मैं समझता हूँ वो पंजा आजमाई, वो कशमकश, वो पावर पॉलिटिक्स, वो कॉन्फ्लिक्ट जो इस वक्त अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और ईरान की लीडरशिप के दरमियान में पर्शियन गल्फ के ऊपर हो रहा है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ पर कंट्रोल के लिए, ये वो कॉन्फ्लिक्ट है जिसके नताइज पूरी दुनिया के ऊपर मुरतब होंगे। चाहे दुनिया में कहीं पर रहने वाले लोग जो हैं उनको इसकी आगाही और जानकारी हो या ना हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन उनकी ज़िंदगियाँ, उनकी सियासत, उनकी सेंस ऑफ डायरेक्शन जो है वो इससे मुतासिर होगी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अगर इस कॉन्फ्लिक्ट में जो हम देख रहे हैं इस वक्त, जिसकी मैं तफसीलात आपसे शेयर करूंगा, अगर इसमें डोनाल्ड ट्रंप कामयाब हो जाते हैं, डोनाल्ड ट्रंप अपनी मर्जी का इंसाफ और टर्म्स एंड कंडीशन ईरान पे इम्पोज कर देते हैं, ईरान को स्ट्रेटेजिक शिकस्त हो जाती है, तो फिर दुनिया की पॉलिटिक्स जो है वो एक और डायरेक्शन पे चलेगी। और हो सकता है कि जो मिड टर्म इलेक्शन अमेरिका में होने वाले हैं अक्टूबर में, उनमें डोनाल्ड ट्रंप की जमात रिपब्लिकन पार्टी, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको लोगों ने अभी तक गौर नहीं किया ठीक तरह से, मैंने कहीं इसका रिटर्न एनालिसिस भी नहीं देखा, लेकिन अगर डोनाल्ड ट्रंप इसमें से फतेहयाब होकर निकलते हैं, इसमें से कामयाब होते हैं, विक्टोरियस होते हैं, तो अमेरिका की पॉलिटिक्स में डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी एन मुमकिन है कि जो मिड टर्म इलेक्शंस हैं उन्हें जीत जाए। और अगर ऐसा हुआ तो दुनिया भर की जो पॉलिटिक्स है, नॉर्थ अमेरिका की, कनाडा की, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड की, बरतानिया की, यूरोप की, लातीनी अमेरिका की, अफ्रीका की, हिंदुस्तान की, पाकिस्तान की, जहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के डेमोक्रेसी वर्सेस अथॉरिटेरिज्म एक कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, हर जगह आपको मजहबी और नस्ली जो इंतहा पसंद हैं वो इससे ताकत गेन करेंगे, और जो डेमोक्रेसी की फोर्सेस हैं, जो लिबरल फोर्सेस हैं, जो इंसानी हकूक़ हैं, उन्हें यहाँ पे सेटबैक होगा। और अगर ईरान यहाँ पर कामयाब होता है, ईरान जो है वो डोनाल्ड ट्रंप को पसपाई पे मजबूर कर देता है, अपनी मर्जी की टर्म्स एंड कंडीशन हासिल कर लेता है, उसे इसमें से एक ऑनरेबल रास्ता मिल जाता है बाहर निकलने का, तो दुनिया भर में डेमोक्रेसी की, लिबरलिज्म की ताकतें, हालांकि ईरान अथॉरिटेरियन उसको समझा जाता है, लेकिन उसकी कामयाबी के नतीजे में, और क्लरिकल रजीम है, लेकिन उसकी कामयाबी के नतीजे में लातीनी अमेरिका हो या नॉर्थ अमेरिका हो या यूरोप हो या हिंदुस्तान हो, हर जगह पे प्रो डेमोक्रेसी फोर्सेस जो हैं, जो लिबरल फोर्सेस हैं, वो स्ट्रेंथन होंगी। अब ये कैसी चीज़ है, मैंने मतलब कह दिया है कैसा, ऐसी मतलब मैंने एक थ्योरम, एक थ्योरी आपके सामने रख दी है, जो मैं समझता हूँ कि एज एन एनालिस्ट मेरी जिम्मेदारी है, बिकॉज मैंने अपनी एक सेंस आपके साथ शेयर की है। बहुत से लोग इसे नहीं समझ सकेंगे, मेरा काम है कि मैं इसका तस्करा करूँ, इसका चर्चा करूँ, इसका जिक्र करूँ। वो कहते हैं ना कि इंग्लिश में एक मुहावरा है कि यू कैन टेक अ हॉर्स टू द वाटर, यू कैन नॉट फोर्स हॉर्स टू ड्रिंक द वाटर, लेकिन बहरहाल कोशिश तो आपने करनी है। अब बहुत से लोग, मैंने कई दफ़ा कहा अपने वीलॉग्स में, कि वो इस पूरी कॉन्फ्लिक्ट को एक शिया लेंस से देखते हैं। बहुत से और लोग जो हैं पाकिस्तान में, ये दुनिया इस्लाम में, वो इसे इस्लाम या मुस्लिम वर्सेस ज़ायनिज़्म देखते हैं या वर्सेस वेस्ट देखते हैं। मैंने हमेशा आपको बताया कि मैं इसे एक ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट देखता हूँ, जिसमें ग्लोबल साउथ, एक तरक्की पजीर मुल्क जो है, वो ग्लोबल इम्पीरियलिज्म जो है उसके खिलाफ उसने पोजीशन ली हुई है, और ये एक ऐसी चीज़ है जिसको दुनिया भर के इंटेलेक्चुअल्स जो हैं इसे अंडरस्टैंड करते हैं। फॉर इंस्टेंस ये कि चंद दिन पहले मेरी हिंदुस्तान के फॉर्मर जो जस्टिस हैं, जस्टिस मार्कंडे, उनके साथ मेरी बात हुई, किसी और चीज़ पे बात थी। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान से बड़ी डिसअपॉइंटमेंट का उन्होंने इजहार किया। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की जो पोस्ट कॉलोनियल स्टेट है उसने सरेंडर कर दिया है मगरब के सामने। तो फिर जब बात आगे बढ़ी तो मैंने उनसे कहा कि जस्टिस कांजू, अगर आप इस तरह से सोचते हैं जस्टिस मार्कंडे, तो वो कौन सा सिस्टम है जो खड़ा हो सका है मगरब के सामने, चीन के अलावा या रूस के अलावा? तो उन्होंने कहा कि ईरान इज़ अ ब्रिलियंट एग्जाम्पल। उन्होंने कहा कि अगर ईरान इस कॉन्फ्लिक्ट में कामयाब होता है तो दुनिया भर से इम्पीरियलिज्म जो है उसे एक सेटबैक मिलेगा। मेरी कोशिश होगी कि मैं चंद दिन में जस्टिस मार्कंडे के साथ इन इश्यूज़ पे, और फिर हिंदुस्तान के अपने अंदर जो जस्टिस सिस्टम है उसका जो कोलैप्स है, जिसका उन्होंने बहुत जिक्र किया, उसके हवाले से हम एक डिस्कशन कर सकें। अब हिंदुस्तान एक बड़ी इंटरेस्टिंग एग्जांपल है इसमें। हमारे जो हिंदुस्तानी भाई हैं, वैसे तो हिंदुस्तान हैज़ प्रोड्यूस द फाइनेस्ट इंटेलेक्चुअल्स ग्लोबल साउथ में। अगर फाइनेस्ट इंटेलिजेंसिया किसी ने प्रोड्यूस की है तो हिंदुस्तान ने पैदा की, लेकिन उसके बावजूद जो एक आम पढ़ा लिखा हिंदुस्तानी है
وہ دنیا کی تمام معاملات کو ایک مسلم لینس سے دیکھتا ہے، چونکہ اس کے خاص قسم کے جذبات ہیں ہندوستانی مسلمان کے بارے میں، اس کے اندر ایک بڑی نیگیٹو فیلنگ پائی جاتی ہے پاکستان کے حوالے سے. تو دنیا میں جہاں کہیں ایک مسلم ورسز نان مسلم کانفلکٹ ہوتا ہے، اس کو یہی لگتا ہے کہ اس میں خرابی جو ہے وہ مسلمانوں کی ہے، جو ولن ہے وہ مسلمان ہے. اسی لیے اگر آپ عام چلتے پھرتے، جس کو چلتا پھرتا پڑھا لکھا ہندوستانی ہے، اس کے اگر کامنٹس آپ ٹویٹر پہ دیکھیں گے، مختلف جگہوں پہ دیکھیں گے، ایون آپ یوٹیوب میں دیکھ لیں میرے چینل کے اوپر جو کامنٹس آتے ہیں، تو اس کی ہمدردی جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ ہوگی، اس کی ہمدردی جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ ہوگی، اس کی ہمدردی ایران کے ساتھ نہیں ہوگی. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہندوستان کے اپنے بہتر مستقبل کے لیے یہ ضروری ہے کہ ایرانی جو ہیں وہ ایک آنریبل ڈیل جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے حاصل کر سکیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو وہ کامیابی نہ مل سکے جس کے لیے وہ ایک بار پھر کوشش کریں. یہ تو ایک بیک گراؤنڈ میں نے آپ کے سامنے ڈھانچہ رکھ دیا. اب ہم کچھ ڈیٹیلز کو دیکھ لیں کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کیا ہوا اور اس وقت کیا ہو رہا ہے. جس وقت میں بول رہا ہوں اس وقت بھی امریکہ کی آپ کہہ لیں کہ 8ویں جو ویو ہے ایران کے اوپر خوفناک حملوں کی وہ جاری ہے، جس کی اس وقت کم از کم ریزننگ یہ دی جا رہی ہے کہ ہمارے اوپر اردن میں، جارڈن میں جو حملے ہوئے اور ہمارے سروس مین 2 جو ہیں وہاں پہ مارے گئے، بہت سے ایک مسنگ ہے، بہت سے اور گم ہو گئے ہیں، زخمی ہو گئے ہیں. ہم اس کا بدلہ لے رہے ہیں، ہم ایرانیوں کو سبق سکھا دیں گے. اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں؟ اس کی ڈیٹیل جیسے کہ آپ سن چکے ہوں گے، میرا نہیں خیال کہ آپ میں سے جتنے لوگ اویئر ہیں، فالو کرتے ہیں، کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں فرائیڈے کی رات کو جو ایران نے بیلسٹک مسلس کا 5واں، میرا خیال ہے 4تھا یا 5واں حملہ کیا ہے جارڈن میں. اس کے نتیجے میں 2 تو امریکن سروس مین کنفرمڈ ہیں، جو پینٹاگون نے کنفرم کیے ہیں، ان کی وہ وہاں پہ ہلاک ہوئے ہیں، اور ایک مسنگ ہے. اور جو میں نے اس کی تھوڑی سی پرائیویٹ انفارمیشن دیکھی ہے، ویسے تو وہ کہہ رہے ہیں کچھ ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو گئے، لیکن 15 ایسے ہیں جنہیں جرمنی بھیجا گیا ہے ایئر کرافٹ کے ذریعے. جرمنی میں ان کا مین ہیلتھ سینٹر ہے امریکنز کا، جہاں پہ وار کے جو انجرڈ لوگ ہوتے ہیں، زخمی، ان کے ٹریٹمنٹ کے لیے. انفیکٹ میں یہاں پر بھی امریکن ڈاکٹرز اینڈ سرجنس کو ملتا ہوں، جہاں میں رہتا ہوں وہاں پر بھی ملتا ہوں، جن کو سب کو امریکہ سے وہاں بھیج دیا گیا ہے، اور وہاں سے وہ کچھ عرصے کے بعد واپس آتے ہیں. گزشتہ کئی مہینوں سے ان کی روٹیشن جو ہے وہ اس جرمن سینٹر کے اندر لگی ہوئی ہے، اور یہ آرمی کے ڈاکٹرز ہیں. اس پہ بھی کبھی ڈیٹیل سے بات کریں گے کہ ان کا کیا ایشو ہوتا ہے. تو بہرحال اس میں سے میں نے جو ایک چیز دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ 3 ان میں سے اتنے شدید تھے، میں نے ایک ڈاکٹر کے کامنٹس اس میں دیکھے کہ وہ شاید جرمنی بھی نہ پہنچ سکیں. تو ابھی ایک سیٹ بیک ہے امریکہ کے لیے، لیکن یہ سیٹ بیک ہیومن لاس کا نہیں ہے. اصل میں یہ ہیومن لاس اس کی ایک ایموشنل اینگل کو ڈیفائن کرتا ہے. اس کا ایک بڑا سیریس قسم کا اسٹریٹجک اینگل ہے جو میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں. ویسے تو ایران تابڑ توڑ حملے کر رہا ہے مسلسل کویت کے امریکن بیسز کے اوپر. حملے وہ ہر جگہ امریکن بیسز پہ کر رہا ہے، کویت کے اندر کر رہا ہے، بحرین میں کر رہا ہے، قطر میں کر رہا ہے، عمان میں بھی کیے ہیں. لیکن اردن جو ہے اس کے اوپر ایران کے حملوں کی ایک خاص قسم کی سگنیفیکنس ہے، امپورٹنس ہے. وہ اس کا انالیسس کیا ہے؟ اس کا انالیسس یہ ہے کہ گزشتہ 5 دنوں میں ایران نے 4 دفعہ تباہ کن حملے کیے ہیں، جس میں بیلسٹک مسلز استعمال کیے ہیں، جس میں ڈرون سوارمنگ اٹیکس کیے ہیں انہوں نے، اور ایک ان کی جو تھرسٹ ہے وہ جارڈن کے اوپر ہے. اور سب سے پہلے 4 دن پہلے، آپ کہہ لیں 5 دن پہلے، ان کا پہلا حملہ جو ہے وہ کنگ فیصل ایئر بیس جو ہے جارڈن میں وہاں پہ ہوا. اس کے بعد انہوں نے اس کے 24 گھنٹوں کے اندر ایسٹرن جارڈن کے اندر ایک ایسے بیس پہ حملہ کیا جہاں امریکہ کے بہت بڑی تعداد میں بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز موجود تھے. اور اکارڈنگ ٹو نیو یارک ٹائمز، بہت سے لوگ خار کھاتے ہیں بھائی نیو یارک ٹائمز کا آپ کیوں ریفرنس دے رہے ہیں؟ بھائی آپ امریکہ کے لاس کو جب ایڈمٹ کر رہا ہے نیو یارک ٹائمز، تو پھر آپ کو تو نیو یارک ٹائمز کا ریفرنس تو بڑا معتبر ہو جاتا ہے نا، اس کی کریڈیبلٹی ہے. اکارڈنگ ٹو نیو یارک ٹائمز بہت بڑی تعداد میں امریکن بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز جو ہیں، سگنیفیکنٹ نمبر جو ہے بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز کا وہاں پہ ایران نے تباہ کر دیا. اس کے بعد حملہ ان کا دیکھنے میں آیا موافق سالٹی ایئر بیس، سلطی ہے یا سالٹی ہے، موافق سلطی ایئر بیس، جس کو آپ ازرق ایئرپورٹ یا ازرق بیس بھی کہتے ہیں. وہاں پہ ان کا پہلا حملہ آیا. اور اب جو دوسرا فرائیڈے کی رات کو حملہ آیا جس میں یہ سروس مین کی ڈیتھس ہوئی ہیں، یہ دوسرا ان کا حملہ تھا. اکارڈنگ ٹو تسنیم جو ایجنسی ان کی ہے، اور فارس، یہ حملے جو ہیں وہ جو ایئر کرافٹ شیلٹرز ہوتے ہیں ان کے اوپر کیے گئے ہیں، فیول ٹینکس کے اوپر کیے گئے ہیں، ریڈارز کے اوپر کیے گئے ہیں، ڈفرینٹ انسٹالیشن پہ کیے گئے ہیں، میسائل ڈپوز اینڈ اسٹوریج کے اوپر کیے گئے ہیں. لیکن جو ایکچوئل اس کی سگنیفیکنس ہے، جو میں نے انالیسس پڑھا ہے، وہ یہ ہے کہ جارڈن نرو سینٹر ہے امریکہ کا اسرائیل کی ایریل ڈیفنس کے لیے. اور جو پچھلے دونوں ایکسپیرینسز ہیں، جون 2025 کا بھی اور فروری سے لے کے مارچ کے آخر تک جو 38 ڈیز کی ایئر وار تھی، اس میں ایران نے بہت سے میزائل فائر کیے اسرائیل کے اوپر، اور امریکہ نے بہت سے انٹرسیپٹرز خرچ کیے. اسرائیل نے بھی، امریکہ نے بھی بہت انٹرسیپٹرز خرچ کیے ان میزائلز کو روکنے کے لیے. اینڈ اکارڈنگ ٹو رائن گرم، جن کا میں کامنٹ دیکھ رہا تھا، اس میں سے بہت بڑی تعداد میں جو ایرانی میزائل تھے انہیں جارڈن کے اوپر روک لیا گیا. جارڈن وہ بیریئر ہے، وہ نرو سینٹر ہے جہاں سے امریکن بیس جو ہے وہ ایرانی میزائلز کو روکتا ہے. جارڈن کو ڈسفنکشنل کرنے سے ایران کا مقصد کیا ہے؟
ईरान का मकसद ये है कि ईरान इसराइल की जो सेंस ऑफ सिक्योरिटी एंड सेफ्टी है वो ख़त्म करना चाहता है। ईरान इसराइल को ये एहसास दिलाना चाहता है कि अगर आपने इस जंग में शिरकत की, जिसका बहुत ख़तरा है कि किसी स्टेज पे इसराइल भी अमेरिका के साथ शामिल हो जाएगा, अपना वज़न फेंकेगा, और फिर क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में रिफ्यूलिंग जहाज़ जो हैं KC-135 जो हैं उन्हें इसराइल पहुंचा दिया गया, और इसराइल वेस्टर्न साइड से ईरान के ऊपर हमलावर होगा। अभी तो ईरान के ऊपर साउथ से हमले हो रहे हैं बिकॉज अमेरिका के बेड़े जो हैं वो नीचे साउथ में हैं, ये ईस्ट की साइड पे हैं, लेकिन फिर वेस्ट की साइड से इसराइल हमले करेगा। जॉर्डन के अमेरिकन सेंटर्स को डिसफंक्शनल बनाने का मकसद इसराइल को ये मैसेज देना है कि अगर तुमने ऐसा किया तो फिर हमारे मिसाइल से तुम बच नहीं सकोगे। खासा डिसफंक्शनल उन्होंने उसको कर दिया। ये इसकी एक स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस है। अब ये देखें कि वैसे खाली जॉर्डन ही नहीं, ईरान ने बाकी जो सारे हमले किए हैं वो भी रडार सेंटर्स पे, कम्युनिकेशन में, कुवैत में, बहरीन में, कतर में उन्होंने किए हैं। और एक इंटरेस्टिंग कंट्रोवर्सी है, मेरे ख्याल उसमें खासी कन्फ्यूजन इस स्टेज के ऊपर पाई जाती है, वो ये है कि कुछ अमरीकी ज़राए अबलाग ने, जिसमें एक्सियोस भी शामिल है, और कुछ इसराइली ज़राए अबलाग ने अमेरिकन सोर्सेज को, ऑफिशल्स को कोट करते हुए ये कहा कि गुज़श्ता 24 घंटे में ईरान ने जो खर्ज का बेस है, जो प्रिंस सुल्तान एयरवेस है सऊदी अरब का, वहाँ पर भी हमले किए हैं, और जो यम्बू का ऑयल टर्मिनल है वहाँ पर भी ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल्स, ड्रोन स्ट्राइक्स किए हैं। लेकिन ये कंफर्म नहीं है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है कि कंफर्म है कि नहीं है। ईरान के ज़राए अबलाग ने इसकी कोई कॉन्फर्मेशन नहीं की, ना उन्होंने एक्सेप्टेंस की है, ना उन्होंने इसकी डिनाइल की है। अभी तक ये क्लियर नहीं है। अलबत्ता मैंने मज़ीद एनालिसिस ऐसा देखा है कि अगर ऐसा किया है ईरान ने तो ये एक बड़ा वाटरशेड मोमेंट होगा, बिकॉज ईरान और सऊदी अरब के दरमियान में एक अनरिटन टैसिट एग्रीमेंट चल रही है जिसमें ईरान सऊदी अरब के ऊपर हमले नहीं करेगा। और उसमें यह है कि सऊदी अरब ने फॉर इट्स ओन विजडम, या पाकिस्तान या तुर्की के दोनों के समझाने पे, हम इल्ज़ाम लगा सकते हैं कि पाकिस्तान के समझाने में, बिकॉज पाकिस्तान सऊदी अरब के सिक्योरिटी एक तरह से गारंटर है, उसकी फोर्सेज, उसकी एयरफोर्स, उसके कॉम्बैट ट्रुप्स सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं। सऊदी अरब ने अमरीका को जो एयरबेस है, प्रिंस सुल्तान जो एयरबेस है, उसको इस्तेमाल करने की इजाज़त रोकी हुई है अकॉर्डिंग टू द एनालिसिस, और इसी वजह से ईरान सऊदी अरब के ऊपर हमले नहीं कर रहा। अगर ईरान हमले सऊदी अरब पे शुरू करेगा तो फिर उसकी अहमियत यह है कि मामला बहुत बढ़ जाएगा, फिर उसमें पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट। तो ये पूरा एक सिक्योरिटी पैरामीटर है, आपने शायद, यानी एक सिक्योरिटी पैराडाइम है। और एक शायद आपने खबर देखी हो कि जो रॉयटर्स की खबर है गुज़श्ता 24 घंटे में, कि पाकिस्तान और तुर्की मिल के एक नेट सिक्योरिटी पैराडाइम ऑफर करने की कोशिश कर रहे हैं GCC कंट्रीज़ को। अच्छा, अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। आपको याद है कि मार्च में जब ये पूरा कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ तो पाकिस्तानी ओरिजिन कम अज़ कम एनालिस्ट में मैं पहला हूँ जिसने कहना शुरू किया था कि जो हालात अमेरिका के बेसिस के हो गए हैं, इसमें पाकिस्तान और तुर्की जो हैं वो नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर्स यहाँ पे हो सकते हैं। और वैसे तो मुझसे बहुत नफरत करते हैं भाई लोग, लेकिन आप देखें कि जो चीज़ें मैं कहता हूँ उसको लेते वो बहुत सीरियसली हैं। बहरहाल उनकी भी वही थिंकिंग है जो मेरी थिंकिंग है, बिकॉज ऑफ कोर्स मैं मजाक कर रहा हूँ, ऑफ कोर्स दे आर स्ट्रेटेजिक थिंकर्स, एंड GHQ की बहुत एक क्लियर स्ट्रेटेजिक थिंकिंग है। और इस रीजन में अगर कोई इंस्टीट्यूशन है मिलिट्री लेवल में जिसका 50-55 वर्ष का एक्सपीरियंस है अमेरिकन स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को समझने का और उनके साथ काम करने का, वो या फिर सऊदीज़ हैं, या फिर पाकिस्तानी हैं, या फिर तुर्क हैं। तो चीज़ें उसी डायरेक्शन में जा रही हैं। लेकिन यहाँ पे एक कॉन्ट्रडिक्शन है, वो ये है कि इसको देखने में ऐसा लगता है जैसे पाकिस्तान और तुर्की ईरान के ख़िलाफ़ कोई मिलिट्री सपोर्ट जो है प्रोवाइड करेंगे GCC को। मेरा ये ख्याल है कि ये एक पॉलिटिकल अलायंस होगा जो, और वो सिर्फ उस सूरत में कामयाब हो सकता है जब अमेरिका को ये मजबूर किया जाए, समझाया जाए सऊदी अरब की तरफ से, ईरान की तरफ से, तुर्की की तरफ से कि आपके बेसिस कॉस्ट इफेक्टिव नहीं रहे, आपकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, जो सिक्योरिटी आप प्रोवाइड कर रहे हैं इस रीजन को, ऑयल सप्लाईज़ को, एनर्जी सप्लाईज़ को, वो हम बड़ी कम कीमत के ऊपर प्रोवाइड कर सकते हैं। और जब अगर ये प्रोवाइड करेंगे एज नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर तो ये ईरान के साथ एक कोऑपरेटिव फ्रेमवर्क होगा, बिकॉज इनका पॉलिटिकल वजन होगा ईरान के ऊपर कि भाई अब अमेरिका यहाँ से निकल गया और आप जो हैं हमने इसकी सिक्योरिटी हमने प्रोवाइड करनी है GCC कंट्रीज़ को। ये प्लान सिर्फ उस सूरत में कामयाब हो सकता है सिर्फ और सिर्फ जब अमेरिका को यहाँ से बेदखल किया जाए। अब जाहिर है कि ये एक बहुत बड़ा सवाल है, जब तक अमेरिका इसमें से बेदखल नहीं होता और यहाँ से बेसिस अपने वैकेट नहीं करता, या बहुत, क्योंकि जब तक अमेरिका के बेसिस बैठे हैं इन मुल्कों के अंदर, आप कैसे कोई सिक्योरिटी प्रोविजन जो है यहाँ पे देख सकते हैं। अच्छा, अब इसमें आप ये देखें कि डॉक्टर ट्रीटा पारसी का मैं एनालिसिस देख रहा था सबस्टैक के ऊपर।
جو یہ کہتے ہیں کہ ایران کے جو حملے ہیں جی سی سی کنٹریز میں، اسی سے ریلیٹڈ ہے جو بات میں نے کی ہے، کہ ایران کے جو تابڑ توڑ حملے ہیں جی سی سی کنٹریز میں، وہ گلف کوپریشن کنٹریز کو یہ احساس دلانے کے لیے ہیں کہ یہ بیسز جو ہیں یہ آپ کے لیے کاسٹ بینیفٹ ریشو اگر آپ دیکھیں تو یہ آپ کے لیے فائدہ مند نہیں رہے، آپ کا نقصان زیادہ ہوا ہے، آپ کو فائدہ اس سے نہیں ہوا، آپ کو اس کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے۔ تاہم ڈاکٹر پیٹر پارسی کہتے ہیں کہ اس وقت جو ایموشنل سچویشن ہے قطر کی، عمان کی، بحرین کی، کویت کی، وہ یہ آرگومنٹ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ ہی وہ یہ ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہیں کہ ہم نے ایسے بیسز امریکہ کو دیے جس کے نتیجے میں امریکہ نے حملے کیے اور پھر ایران نے ہمارے اوپر حملے کیے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو گیا کہ بیسز چلے ہم نے دے دیے لیکن ایران ہمارے اوپر کیوں حملے جو ہے وہ کر رہا ہے۔ اب جو میں نے ڈاکٹر پیٹر پارسی کو اور ایک دو اور میں نے ایرانین اینالسٹ جو یورپ میں ہیں یا امریکہ میں، جس میں پروفیسر دوسرے بھی ہیں، ایک دو اور ہیں، ان کا جو میں انالیسس دیکھ رہا ہوں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایران کی اسمپشن، ٹرمپ کی اسمپشن بنیادی طور پہ یہ ہے کہ وہ چند ہفتے تک اس قسم کے خوفناک حملے رکھیں گے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو پہلے میں نے 38 ڈیز میں بومبنگ کی وہ اتنی اسٹریٹجک نہیں تھی اور زیادہ تیاری کے ساتھ، زیادہ آئیڈینٹیفیکیشن کے ساتھ اگر ہم حملے کریں گے تو ایران اتنا کمزور ہو جائے گا کہ اسٹریٹ آف ہارمز پہ کنٹرول نہیں رکھ سکے گا اور ایران سرنڈر کر دے گا۔ مطلب سرنڈر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پلٹن میدان میں ہتھیار ڈالیں گے، لیکن ایران کو ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن ماننی پڑیں گی۔ ایران کی اسمپشن یہ ہے کہ ہم اس کو اتنا کھینچ سکتے ہیں، اسی لیے انہوں نے ابھی تک اسٹریٹ آف جو ریڈ سی ہے، جو بحر احمر ہے، جو باب المندب ہے، اس کا کارڈ انہوں نے کھیلا نہیں ہے، اس کا صرف ذکر اور تذکرہ ہو رہا ہے۔ ایران کا یہ خیال ہے کہ ہم انرجی سپلائز کی اتنی ڈسرپشن کر سکتے ہیں، اکنامک آؤٹ فال امریکن یورپین اکانومیز کے لیے، گلف کے لیے اتنا مہنگا ہو سکتا ہے کہ امریکہ کو یہاں سے وڈرا کرنا پڑے گا۔ یہ وہ دو اسمپشنز ہیں جس کا میں نے شروع میں آپ کو ذکر کیا تھا کہ اس کا آؤٹ کم جو ہے وہ دنیا کی تاریخ کو، عصر حاضر کی تاریخ جو ہے اسے بدل دے۔ کون کامیاب ہوتا ہے اس کے اوپر دنیا کی جو اس وقت کا جو مستقبل ہے دنیا کا، نارتھ امریکہ کا، افریقہ کا، لاطینی امریکہ کا، ہندوستان کا، مشرق وسطیٰ کا، پاکستان کا، وہ اس کے اوپر ڈپینڈنٹ ہے۔ اب ایک بڑی انٹرسٹنگ میں چیز آپ سے شیئر کروں کہ جو امریکن اسرائیلی پبلک افیئرس کمیٹی ہے، اے پیک جس کے نام سے بڑے واقف ہیں، اس نے ایک بڑا فرسٹریٹڈ ایکٹ کیا ہے گزشتہ 24 گھنٹے میں۔ اس نے 53 ڈیموکریٹک کانگریس مین کی جتنی بھی آن لائن فنڈنگ ہو رہی تھی وہ انہوں نے روک دی، اور یہ 53 ڈیموکریٹک کانگریس مین وہ ہیں جنہوں نے چند دن پہلے، جس کا میں نے ذکر کیا تھا کہ انگلش کی ڈسکشن جب میں نے کی ایرک سپرلنگ کے ساتھ، کہ انہوں نے کانگریس میں جو ووٹ ہوا تھامس میسی کے اوپر، جس نے اس کو آرگنائز کیا تھا، پش کیا تھا، انہوں نے اسرائیل کی تمام امداد روکنے کے لیے ووٹ ڈالا۔ 104 ڈیموکریٹس نے اسرائیل کے خلاف ووٹ ڈالا، آدھی سے زیادہ ڈیموکریٹک پارٹی نے اسرائیل کے خلاف ووٹ ڈالا۔ اس میں یہ 53 ہیں جن کو اے پیک کی فنڈنگ ملتی تھی، اے پیک نے ان کی فنڈنگ جو ہے وہ بند کر دی ہے۔ لیکن یہ ایک بڑا فرسٹریٹڈ ایکٹ ہے، امریکہ کی جو پالیٹکس ہے وہ اسرائیلی لابی کے ہاتھ سے نکلتی چلی جا رہی ہے، اور یہی وہ ڈسکشن تھی جس کو بدقسمتی سے کم لوگوں نے دیکھا ہے، لیکن جسٹ فارن پالیسی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ایرک سپرلنگ جو ان معاملات کو بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کیونکہ کانگریشنل ٹیمز کے ساتھ وہ کام کرتے ہیں، خود وہ ایک کانگریشنل اسٹافر رہ چکے ہیں، کانگریس مین روکھانا کی ٹیم کے ساتھ وہ کام کرتے تھے، تو ان کے ساتھ میں نے ایک ڈسکشن کی۔ میرے پیٹرین پیج کے اوپر بھی ہے، وہاں بھی اس کو کچھ ہزار لوگوں نے دیکھا ہے، آئیکونو کلاس پہ اس کو بہت کم لوگوں نے دیکھا ہے، چینل کو اتنا انہوں نے سپریس کر دیا ہے، لیکن آپ اس کو ضرور دیکھیں، اور جب آپ اس کو دیکھیں گے اور اب آپ جا کے صرف کامنٹس لوگوں کے دیکھ لیں جنہوں نے اس ڈسکشن کو دیکھا ہے، وہ اس سے مستفید ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں ان کو بڑی کلیئرٹی ملی ہے امریکن پالیٹکس کے حوالے سے، اسرائیل کی بدلتی ہوئی صورتحال کے حوالے سے۔ اب میں نے ایک آپ سے ریکویسٹ بھی کرنی، وہی کہ میں نے کوئی 3 گھنٹے لگا کے اپنی زندگی کی کل رات میں نے ہندوستانی جو فلم ہے جس کو ہندوستان میں بین کر دیا گیا ہے، بہت کنٹروورشل فلم ہے، ستلج، جو سکھ موومنٹ اور جو سکھ جو ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں جسونت سنگھ، ان کے حوالے سے جسونت سنگھ کھلڑا جو ہیں، ان کے اوپر ہے، ان کی زندگی کے اوپر ہے، کیسے انہیں اغوا کیا گیا، قتل کیا گیا بائی دی انڈین پنجاب پولیس، وہ میں نے دیکھی۔ اس سے پہلے میں نے دھرندر سیکنڈ بھی میں نے دیکھی تھی۔ میں ان دونوں چیزوں کے اوپر ایک آرٹسٹک انالیسس لکھنا چاہتا ہوں جو ان فلموں کا خالی نہیں ہوگا بلکہ ہندوستان، پاکستان اور بر صغیر کی سیاست کے اندر کس قسم کی کشمکش ہے اس کے اوپر میں لکھوں گا بھی، اور میں اس کے اوپر ایک ویڈیو انالیسس بھی کروں گا جس کو میں پیٹرین کے پیج کے اوپر شیئر کروں گا۔ میری آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ میں سے وہ تمام لوگ جنہوں نے ستلج دیکھی ہے، مجھے بتایا گیا ہے کہ پاکستان میں بہت لوگ ستلج دیکھ چکے ہیں، بہت یہ پاپولر وہاں پہ ہے، ہندوستان میں بھی بہت لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، ہندوستان میں تو خیر ہم بلاک ہیں لیکن ورلڈ وائڈ اس کو لوگ دیکھ رہے ہیں، یوٹیوب کے اوپر اس کا کمپلیٹ ورژن 2 گھنٹے 44 منٹ کا فریلی اویلیبل ہے۔ آپ میں سے وہ تمام لوگ جنہوں نے دونوں فلمیں دیکھی ہیں، یہ ایک بھی فلم دیکھی ہے، اپنے کامنٹس مجھے دیں، آپ کے کامنٹس سے مجھے بہت فائدہ ہوگا اور میں اپنے آئیڈیاز کو فائن ٹیون کر سکوں گا۔ اب آئے ہم پیارے پاکستان کے اوپر، 19 منٹ ہو گئے ہیں، اب ہم پہنچے ہیں پیارے پاکستان کے اوپر۔
प्यारे पाकिस्तान में सैटरडे के दिन एक बहुत ही प्यारा किस्म का डिसीजन हुआ, जिस तरह के डिसीजन वहाँ पे हर दिन ही होते हैं। इमरान खान की हमशीरा नौरीन नियाजी साहिबा को तलब कर लिया गया है। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने उनको मंडे के दिन 20 जुलाई को सुबह तलब कर लिया और उनके ऊपर इल्ज़ाम यह है कि उन्होंने रियासती इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया है, डिसइन्फॉर्मेशन की है, जिससे बहुत ज़्यादा रियासती इदारों की साख जो है वो बहुत मुतासर होगी। क्या किया है नौरीन नियाजी ने एक यूट्यूबर को एक इंटरव्यू दिया, जो पार्ट उनका पब्लिश हुआ भी नहीं, वो रिलीज़ हुआ ही नहीं, लेकिन उसमें उन्होंने कहा कि उनको ये लगता है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जो जंग हुई थी 4 दिन की मई 2025 में, ये एक मिली भगत थी हिंदुस्तान के दरमियान और पाकिस्तान के दरमियान, नरेंद्र मोदी और पाकिस्तानी फ़ौज जनरल आसिम मुनीर के दरमियान। बिकॉज ये कैसे हो गया कि अमेरिका के सदर की इंटरवेंशन से हिंदुस्तान रुक गया। हिंदुस्तान इतनी बड़ी ताकत है, इतनी फ़ौज वोज है उनके पास, तो कोई लगता है इसमें इसराइल का एंगल था, बिकॉज ये शायद इसराइल को रिकगनाइज जो है वो करना चाहते हैं। वरना अगर अमेरिका के सदर की इंटरवेंशन से ही हिंदुस्तान रुकता होता तो फिर ईरान में भी जो है रुक गया होता, फ़लान जगह पे रुक गया होता। ज़ाहिर है ये कोई एक्यूरेट एनालिसिस उनका बिल्कुल भी नहीं है। ये तो इट हैज़ टू बी सेड कि ये बिल्कुल ही एक सुपरफिशियल किस्म का कमेंट है, ये उनका एक ज़ाती किस्म का कमेंट है। ये कोई मैं देख रहा था कि बाज़ लोग इसको सोशल मीडिया में डिफेंड भी कर रहे थे, लेकिन इसकी कोई हकीकत नहीं है। दिस इज़ अ वेरी इनएक्यूरेट रीडिंग ऑफ द सिचुएशन। लेकिन ये जो उनके खिलाफ FIR कट गई है, उनको जो बुला लिया गया है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, ये भी उतना ही बेतुका है जितना कि कमेंट उनका बेतुका है। अब इसको फॉर्चुनेटली 2 बड़े इन्फ्लुएंशियल जो सोशल मीडिया कमेंटेटर्स हैं, एक इमरान रियाज खान साहब बरतानिया से और दूसरे लाहौर से मंसूर अली खान जो हैं, दोनों ने बड़ा इसका रैशनल डायसेक्शन की है। फॉर इंस्टेंस मंसूर अली खान ने कहा है, तुमने कहा कि अजीब-ओ-गरीब किस्म का केस बना दिया गया है, इसकी कोई सर पैर नहीं है, ये मेरे वर्ड्स हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि इसमें जो एहतशाम है, जिन्होंने इंटरव्यू किया था, उनको क्यों बुला लिया गया है, क्योंकि उन्होंने तो इस पर्टिकुलर पार्ट को पब्लिश ही नहीं किया। वो तो क्वेश्चन पूछने वाले हैं और उन्होंने, मंसूर अली खान का कहना है कि मुझे बात हजम नहीं हो रही, मुझे बात समझ नहीं आ रही कि उनको कैसे बुला लिया है नेशनल साइबर क्राइम इंटेलिजेंस एजेंसी ने। इमरान रियाज खान ने बरतानिया से उसका जो एनालिसिस किया, उसमें उन्होंने कहा कि नौरीन खान जो है, नौरीन नियाजी इमरान खान की बहन है, उनके वो बहुत सताई हुई हैं, उनकी अपनी फैमिली ने इसमें बहुत सफ़र किया है, उनके बच्चों ने सफ़र किया है, वो एक इमोशनल टर्मोइल में है। उनके कमेंट्स को इसी पैराहे के अंदर जो है वो देखा जा सकता है। मैं इसमें 2-3 चीज़ें ऐड करना चाहता हूँ। पहली बात है कि नौरीन नियाजी जो है वो ना तो कोई इंटरनेशनल रिलेशन की एक्सपर्ट हैं, ना वो पाकिस्तान की करंट एग्जेक्टिव हैं, ना इससे पहले की कोई एग्जेक्टिव हैं, ना उनके पास कोई इन्फॉर्मेशन है जिसकी बेसिस पे बात कर रही हैं, ना वो पॉलिटिशियन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं। वो तो कमेंट कर रही हैं बिल्कुल इस ज़ाती किस्म की कैपेसिटी में। फिर जो कमेंट उन्होंने किए हैं ये खालिस्तान जो उनकी ओपिनियन, अच्छा एक क्लिप निकाल के लीक कर दिया गया है, ये तो रिलीज़ ही नहीं किया था एहतशाम ने, जैसा कि मंसूर अली खान ने पॉइंट आउट किया। तो ये उनकी पर्सनल ओपिनियन है, एक बुजुर्ग खातून की जो इमरान खान की बहन है, उनकी पर्सनल ओपिनियन है। ये कोई स्टेट के सीक्रेट्स उन्होंने रिलीज़ नहीं किए। उन्होंने ये नहीं कहा कि उनको कहीं से कोई डॉक्यूमेंट्स मिले हैं, या कहीं से उनको कोई इन्फॉर्मेशन मिली है किसी पाकिस्तानी ऑफिशियल से, फॉरेन ऑफिस से, या हिंदुस्तान से, कहीं से उनको कोई चीज़ पता चली। तो वो एक अपनी ओपिनियन दे रही हैं। आप ओपिनियन के ऊपर उनको नहीं बुला सकते इन्वेस्टिगेशन के लिए। लेकिन पाकिस्तान का जो रजीम है, शरीफ जरदारी आसिम रजीम, इसने बदकिस्मती से जो टूल ऑफ लॉ है, जो लॉ का ऑर्गन है, जो टूल ऑफ लॉ है, उसका इन्होंने इतना एब्यूज़ किया है, इतना उन्होंने इसका गलत इस्तेमाल किया है कि कानून की ये जो एक टूल होता है वो बिल्कुल पाकिस्तान में बेअसर हो गया है, बिल्कुल इनएफेक्टिव हो गया है। और कानून को अगर आप उसकी जूरिस्प्रूडेंस में देखें, बड़ी बेसिक सी किताब पढ़ लें HLA हार्ट की लॉ की जूरिस्प्रूडेंस में, तो बहरहाल उसके पहले चैप्टर में यह है कि लॉ एक डिटरेंट है, बिकॉज कानून हर जगह मौजूद नहीं हो सकता। कानून की इन्फोर्समेंट का मतलब है कि आप उसकी इन्फोर्समेंट ऐसे करते हैं कि आप खौफ भी पैदा करते हैं, आप उसके लिए एक रिस्पेक्ट पैदा करते हैं, आप बाउंड्रीज डिसाइड कर देते हैं। आप अगर 100 कातलों में से 10 कातलों को फांसी दे देते हैं, अगर 100 करप्शन करने वालों में से 10 करप्शन करने वालों को आप पकड़ लेते हैं, उनकी अकाउंटेबिलिटी कर लेते हैं, जो पाकिस्तान में नहीं हो पाती। किसी एक भी मेगा करप्ट आदमी को आज तक पाकिस्तान में सज़ा नहीं मिल सकी। लेकिन अगर आप उनमें से चंद एक छोटी सी परसेंटेज को भी इबरत का निशान बना देते हैं, तो आप कानून की जो डिटरेंट वैल्यू है वो आप लोगों के जहनों में बढ़ा देते हैं। ठीक, दिस इज़ व्हाट दी होल परसेप्शन। लेकिन पाकिस्तान में इन्होंने इस तरह से उसका इस्तेमाल किया है जिसके नतीजे, और अभी कर रहे हैं, यानी कि कानून जो है वो एक जोक बन गया है, वो एक मजाक बन गया है, उसकी तमाम तर अहमियत जो है इन्होंने ख़त्म कर दी। और उसकी सबसे बेहतर एग्जाम्पल अगर आपको इस वक्त मिल रही है तो वो आपको बलूचिस्तान में उसके इफेक्ट्स नज़र आ रहे हैं, फाटा में नज़र आ रहे हैं, आज़ाद कश्मीर में नज़र आ रहे हैं। अब बलूचिस्तान के हवाले से थोड़ा सा अपडेट देखें कि बलूचिस्तान की चीफ मिनिस्टर मीर सरफराज बुख्ती जो हैं, उन्होंने बिलावल जरदारी भुट्टो के साथ एक मुलाकात की है सैटरडे के दिन इस्लामाबाद में, और उन्होंने चेयरमैन बिलावल को ब्रीफ किया
اب آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوگا کہ آخر چیف منسٹر بلوچستان کا ہے، بلاول کو کیوں بریف کر رہا ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ چیف منسٹر ایکچولی سیاستدان تو ہے نہیں بگٹی صاحب، سرفراز بگٹی تو بیسکلی جی ایچ کیو کے آدمی ہیں. پہلے وہ انٹیریئر منسٹر ہوتے تھے. 2024 کے جو جعلی الیکشن ہوئے اس کے بعد مارچ 2024 میں بگٹی صاحب نے پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کر لی اور وہاں کے وہ چیف منسٹر بن گئے. اور اب انہوں نے کوئٹہ کے دھرنا انہوں نے ختم کرا دیا ایک آدھ دن پہلے، اور اس کے حوالے سے انہوں نے بلاول کو بریفنگ کی. انہوں نے کہا کہ ہم نے لوگوں کو پرومس کیا ہے کہ ہم زیارت کا جو سانحہ ہے، جو ٹریجڈی وہاں پہ ہوئی جہاں پہ 27 پولیس افسر اور 30 لوگ جو ہیں وہ جہاں بحق ہوئے ہیں، ہم اس کے اوپر ایک جوڈیشل کمیشن بٹھائیں گے. وہ جوڈیشل کمیشن کیا کرے گا؟ وہ انویسٹیگیٹ کرے گا کہ یہ ٹریجڈی کیسے ہوئی، پولیس والوں کو وہاں پہ کیوں بھیجا گیا، ان کو کمک کیوں نہ مل سکی، ان کی مدد کیوں نہ ہوئی، کیوں ان کی لاشیں ریٹریو نہ ہو سکی. تو بیسکلی آپ نے لوگوں کو کیتھارسس کے لیے ایک لالی پاپ دیا ہے تاکہ ان کو فیلنگ ہو کہ کچھ ہمیں مل گیا ہے، تاکہ ان کا دھرنا آپ نے ختم کرا دیا. جو زیادہ سگنیفیکنٹ چیز ہے جو سامنے آئی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کے حوالے سے پریس ریلیز وغیرہ ایشو کی ہے، انہوں نے اس کو کامنٹ کیا ہے ڈیٹیل سے، وہ یہ ہے کہ ایک آل پارٹی کانفرنس بٹھائی جائے گی بلوچستان کے معاملات میں، اور بلوچستان میں جو سول وار کی کیفیت ہے، جو فائٹنگ ہے، جو قتل عام ہے، جو لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے ایک آل پارٹی کانفرنس ہے جس میں ایسی پارٹیز کو بھی بلایا جائے گا جو پارلیمنٹ میں نہیں ہیں. اب وہ کون کون سے دھڑے ہیں اس کا کوئی نام نہیں لیا گیا، وہ کون ہے جن کو بلایا جائے گا، لیکن اس کا مطلب ہے کہ بلوچ گروپس کو اس میں بلایا جائے گا. مطلب اس کا کیا ہے؟ مطلب اس کا یہ ہے کہ اگر آپ یہ غور کریں کہ بگٹی صاحب، جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ وہ تو جی ایچ کیو کے آدمی ہیں، اور بلاول زرداری جب آزاد کشمیر گئے تھے 3-4 دن پہلے، تو وہاں ان کی بڑی اسٹیٹمنٹ تھی، بڑی نمایاں طور پہ، کہ آرم فورسز ہماری ریڈ لائن ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو کچھ بھی اس وقت ہو رہا ہے، یہ جو اے پی سی ہے، یہ جی ایچ کیو کی نئی برین ویو ہے، جس میں اللہ کرے کہ انیشیٹو بہت اچھا لگتا ہے، اللہ کرے اس میں یہ سنسیئر ہوں، لیکن زیادہ پاسبلٹی ہے کہ یہ ایک پی آر ایکسرسائز ہے جس کے نتیجے یہ دنیا کو یہ تاثر دینا چاہیں گے کہ ہم نے آل پارٹی کانفرنس بلائی، تمام دھڑوں کو بٹھایا، ہم نے معاملے کا حل نکالنے کی کوشش کی، لیکن حل نہیں نکل سکا، اور اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ پہلے سے زیادہ بڑا کوئی یہ گرینڈ آپریشن وہاں پہ کریں. مجھے شک اس چیز کا ہے، لیکن اللہ کرے کہ میرا یہ انالیسس جو ہے وہ بالکل غلط ثابت ہو جائے اور یہ واقعی سیریس ہوں اے پی سی کے ذریعے حل نکالنے میں. ویسے یہ 10 سال اس قسم کی ایفرٹس کم از کم بھی، اگر زیادہ نہیں تو 10 سال یہ لیٹ ہو گئی ہیں، لیکن ابھی صورتحال یہ ہو چکی ہے بلوچستان میں. ہم لوگوں کو چھوڑے، یہ جو خواتین بلوچوں کی، جو بلوچ خواتین جو ہیں، وہ اس ریزسٹنس موومنٹ کا اسی طرح سے حصہ بن گئی ہیں جس طرح سے 1950 کی دہائی میں پہلے کوریا میں اور اس کے بعد ویتنام میں اور لاطینی امریکہ کے اندر جو موومنٹس ہیں، آزادی کی جو موومنٹس تھیں، وہاں پہ عورت نے بھی بندوق اٹھائی تھی. جو ویٹ کانگ گوریلاز تھے وہ صرف آدمی نہیں تھے، اس میں بہت بڑی تعداد جو ہے وہ عورتوں کی بھی ہوتی تھی. اور جب عورت جو ہے وہ کسی انسرجنسی یا بغاوت کا حصہ بن جائے تو وہ بغاوت جو ہے وہ بڑی خطرناک ہو جاتی ہے. ایک برطانیہ کی انٹرنیٹ پوڈ کاسٹر ہیں، یا ہیں، ایک پرسنالٹی ہیں، فرانچیسکا میرینو نے شہناز بلوچ، ایک بی ایل اے کی ایک لیڈر ہیں، کمانڈر ہیں، انہوں نے ایک انٹرویو کیا ہے جس کو بہت زیادہ شیئر کیا گیا ہے ٹویٹر کے اوپر، وہ میں دیکھ رہا تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے جو لیفٹ کے طبقے ہیں دنیا بھر میں، جو لیفٹ آف دا سینٹر پالیٹکس ہے، وہ اس کو بہت غور سے دیکھ رہی ہے، اور اس سے بی ایل اے کی موومنٹ کو اور بلوچ انسرجنسی کو بہت زیادہ سمپتھی جو ہے وہ مل رہی ہے. بہرحال بی ایل اے نے بھی اپنی ایک ویڈیو ایشو کی ہے جس میں انہوں نے کلیم کیا ہے کہ 1 جولائی سے 14 جولائی کے جو 2 ہفتے ہیں اس میں انہوں نے 41 حملے کیے ہیں پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز میں. اس کی ایک لسٹ بھی انہوں نے کسی اور جگہ ایشو کی ہے، ان کی کوئی پبلیکیشن. مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا جو 43% رقبے کا صوبہ ہے وہ بالکل اس وقت ایک ڈینجرس زون میں ہے، صورتحال آؤٹ آف کنٹرول ہے. اور اگر یہ اے پی سی میں جی ایچ کیو واقعی سیریس ہے تو یہ پہلا سٹیپ ہو سکتا ہے جہاں پہ کچھ اہم فیصلے کیے جائیں. میں سمجھوں گا کہ پہلا امپورٹنٹ فیصلہ یہ ہوگا کہ مہرنگ بلوچ یا مہرنگ بلوچ کی طرح کی جتنے بھی آپ نے سول ایکٹیوسٹ پکڑے ہوئے ہیں جنہوں نے ہتھیار نہیں اٹھائے، ان کو فوری طور پہ رہائی ملنی چاہیے. اسی طرح سے مہرنگ بلوچ کی وکیل ایمان حاضر مزاری، ان کے ہسبینڈ فیصل ٹٹھا، اور بہت سے جو آپ نے ہیومن رائٹ کے لوگ پکڑے ہوئے ہیں، جو صحافی پکڑے ہوئے ہیں، ان کو ریلیز کرنا چاہیے. اس سے ایک گڈ ول پیدا ہوگی. پھر واپس آ جاؤں میں ہندوستانی فلم ستلج کے اوپر. اس کے اندر ایک آخری، اگر آپ اس کے 30-40 منٹ دیکھیں تو آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ حکومتوں نے جب سیاست کو ٹھیک کرنا ہوتا ہے، انہوں نے گڈ ول پیدا کرنی ہوتی ہے، تو وہ بہت سی ٹرکس کھیلتی ہیں. اور وہ ٹرکس میں یہ بھی ہے کہ اس فلم کے آخر میں آپ دیکھتے ہیں کہ کیسے 1995 کے بعد جب 25,000 لوگوں کے مارے جانے کی بہت بڑی انٹرنیشنل چیز بنتی ہے تو ہندوستان کی سینٹرل گورنمنٹ بھی اور پنجاب کی حکومت بھی پلٹا کھاتی ہے اور سارا ملبہ ان پولیس آفیسرز پہ، ڈی جی پی کے اوپر، ایس ایس پیز پہ، انسپیکٹرز پہ ڈال دیتی ہے. کچھ کو سزائیں ہو جاتی ہیں، سینٹرل بیورو آف انویسٹیگیشن CBI ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. اس فلم کا بہت خوبصورت پارٹ وہ انویسٹیگیشن ہے، اور ان میں سے کچھ کو سزائیں ہو جاتی ہیں، کوئی خودکشی کر لیتا ہے، باقی یتیم ہو جاتے ہیں، اور یوں لوگوں کو ایک کیتھارسس کرنے کا موقع ملتا ہے. تو حکومتوں کو کئی دفعہ پولیٹیکل ڈیک کو ری ارینج کرنے کے لیے
آپ نے کچھ لوگوں کو اسکیپ بورڈ بنانا ہوتا ہے. ہندوستان میں بھی جو بھی قتل عام ہوا تھا سکھوں کا وہ کروایا تو ظاہر سینٹرل گورنمنٹ نہیں تھا اور پنجاب حکومت کے ایما پہ ہی ہوا تھا, پولیس آفیسر کا خود سے دماغ خراب نہیں تھا. لیکن بلوچستان میں بھی جو کچھ ہوا ہے وہ پاکستان کی سینٹرل گورنمنٹ GHQ کی ایما پہ ہوا ہے. لیکن اگر کچھ سینئر ملٹری آفیسرس کو, کچھ FC کے لوگوں کو, کچھ جو ڈپٹی کمشنر یا سول سرونٹ ہیں, کچھ اور لوگ جو ہیں ان کے اوپر ملبہ پھینکا جائے, کچھ کو سزائیں دی جائیں, کچھ کو سسپینڈ کر دیا جائے, کچھ کی نوکریاں ختم ہو جائیں, کچھ کو برطرف کر کے نکالیں, کچھ کا ویسے چرچا بہت کر دیں, تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ سٹیپ ہوگا صورتحال کو امپروو کرنے کے لیے. بہرحال کشمیر کے حوالے سے ایک کوئک کامنٹ یہ ہے کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے جو ہے ایک لسٹ ایشو کر دی ہے اپنے 45 جہاں بک ہونے والے لوگ, انہوں نے کہا یہ ہمارے شہید ہیں, باقاعدہ نام اور جگہیں انہوں نے سب ان کی بتا دی ہیں کون کہاں مارے گئے. یہ بھی بڑی ڈینجرس ٹرینڈ ہے. جو ڈیڈ لائن انہوں نے اپنی ایکسٹینڈ تو کی ہے کہ جنرل عاصم منیر کا ہمیں خط مل گیا تھا, اس میں 3-4 دن اور رہ گئے. لیٹ سی کہ وہاں پہ کیا ہوتا ہے. ابھی اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.